یا مصطفیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں، یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی علی، کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی علی، کہتے کہتے کہو میں سو جاؤں، یہ حضور کی نعت بھی ہے اور دعا بھی ہے کہ اللہ کرے ہم اٹھیں بیٹھیں چلیں تو مصطفیٰ مصطفیٰ زبان پہ ہو، کہہ دو محبتوں سے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی علی، کہتے کہتے جو اٹھوں تو کہتا اٹھوں یا محمد، جو اٹھوں تو کہتا اٹھوں یا محمد، جو بیٹھوں تو صلی علی، کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی علی، کہتے کٹے عمر یا مصطفیٰ کہتے کہتے کٹے عمر یا مصطفیٰ کہتے کہتے قضا آئے صلی علی، کہتے کہتے قضا آئے صلی علی، کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی علی، کہتے محبتوں کے ساتھ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ دیجیے، جیے جیے مصطفیٰ مصطفیٰ کہتے کہتے، جیے مصطفیٰ مصطفیٰ کہتے کہتے مرے ہم تو صلی علی، کہتے کہتے مرے ہم تو صلی علی، ہاتھ پھیلا کے کہہ دو مرے ہم تو صلی علی، کہتے کہ جو چاہتا ہے وہی پڑھے، مرے ہم تو صلی علی، کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی، آئینہ حق نما بن گیا دل، ایک آئینہ حق نما بن گیا دل، تیرے حسن کو حق نما کہتے کہتے، تیرے حسن کو حق نما کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی، اب آخری شعر ہے محبتوں کے ساتھ، آپ توجہ سے سنیے، وہ کہہ دیتے ایک بار نبی نبی ہمیں، وہ کہتے ایک بار ہاں
کہتے تھے ایک بار سائل کو اچھا برا کہنے والے برا کہتے کہتے. کون ہمیں برا کہے کیا کہے کہنے دو, کاش مصطفیٰ ایک بار ہمیں اچھا کہہ دے, پھر کسی کے برے کہنے کا ہمارے اوپر کوئی اثر نہیں ہوگا. جو بولے برا بولنے دو, لیکن آقا آپ ایک بار ہمیں اچھا کہہ دے. وہ کہہ دے ایک بار سائل کو اچھا, وہ کہہ دے ایک بار سائل کو اچھا برا کہنے والے برا کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ, کہتے کہتے کھلے آنکھ سب لے کہتے. اللہم انا نسألک حبک وحب نبیک المصطفیٰ, اللهم انا نسألك حبك وحب نبيك المصطفى وارزقنا زيارة رسولك المجتبى صلى الله عليه وآله وصحبه اجمعين.